अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रॉयल नॉवेल्स की तरफ से मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मज़ीद अच्छी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल रॉयल नॉवेल्स को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। तो नाज़रीन, जिस किसी के साथ भी कोई वाक़या पेश आया हो वो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में हमारा ईमेल है, वहाँ अपना वॉइस नोट के ज़रिए अपना वाक़या हमारे साथ शेयर करें। हम अगली वीडियो में उसका वाक़या नशर करेंगे। शुक्रिया। तो चलिए शुरू करते हैं। नाज़रीन, शुरू करते हैं आशिक जिन कहानी का दूसरा हिस्सा, इंसान और जिन की मोहब्बत। वो उड़कर इस तक पहुंचना चाहती थी। वो भागती हुई इस तक पहुंची, इसकी सांस फूल चुकी थी। वो इसके सामने था और वो बेयकीनी से इसे देख रही थी। इसके चेहरे पर ज़ोबिया को देखकर कोई हैरानी नहीं थी, जैसे इसे पहले से ही पता था वो आने वाली है। इसे देख के वो हौले से मुस्कुराया, लेकिन ज़ोबिया को ये मुस्कुराहट कहीं से भी रस्मी नहीं लगी। पुरयकीन मुस्कुराहट थी, जैसे इसे पूरा यकीन हो कि वो आने वाली है। ज़ोबिया बिना कुछ बोले एक बार फिर इसके तलस्सुम में कैद हो चुकी थी। इसके कानों में ताहिरा बेगम की आवाज़ें मुसलसल टकरा रही थीं, मगर वो पीछे देखने से कासिर थी। इसे लग रहा था अगर पीछे मुड़कर देखा तो वो एक बार फिर गायब हो जाएगा। ज़ोबिया ने बेयकीनी से देखा, हाँ, इसके लब हिले थे। इसने ज़ोबिया को फिर से पुकारा, ज़ोबिया घर जाओ, तुम्हें दादो बुला रही हैं। इसका लहजा बहुत गंभीर और पुरकशिश था। नहीं, मैं नहीं जाऊंगी, तुम फिर से गायब हो जाओगे। मैं तुमसे मिलने ज़रूर आऊँगा, अभी तुम जाओ। ज़ोबिया कब से आवाज़ दे रही हूँ, सुनती क्यों नहीं? चलो घर चलें, मगरिब होने वाली है। इसने ताहिरा की तरफ मुड़कर देखा, फिर दोबारा इसकी तरफ पलटी, मगर वो जा चुका था। लड़का है या छलावा एकदम से गायब हो जाता है। यही सोचते सोचते वो घर आ गई। वो कब से कॉलेज के बाहर खड़ी और ड्राइवर का वेट कर रही थी। सब लड़कियां एक एक करके जा चुकी थीं। वो परेशान सी खड़ी थी। जब वो फिर से नजर आया, वो गाड़ी की और घर जाने की परेशानी भूलकर इसकी तरफ खींची चली गई। वो इसकी तरफ देख रहा था। अस्सलाम वालेकुम। ज़ोबिया ने इधर उधर देखते हुए धीमे लहजे में सलाम किया। कोई भी ज़ोबिया की तरफ मतवज्जो नहीं था। ज़ोबिया को अजीब सा लगा जब इसने इसके सलाम को नज़रअंदाज किया। फिर वो बड़ी लगावट से बोला, आ गई आप? मुझे पता था तुम ज़रूर आओगी। ज़ोबिया ने इस बार पूछ ही लिया, आप कौन हो और आपको पहले से कैसे पता होता है? मैं आपसे आज मिलने वाली हूँ। वो मुस्कुराया और टालने वाले अंदाज में बोला, क्योंकि दिल को दिल से राह होती है। आज आपका ड्राइवर नहीं आएगा, आओ मैं आपको स्टॉप तक छोड़ देता हूँ। ज़ोबिया फिर से हैरान हुई, आपको कैसे पता है कि मेरा ड्राइवर नहीं आएगा आज? क्यों, मैंने इसे रास्ते में देखा था, शायद गाड़ी ख़राब हो गई थी। ओह अच्छा, वो मुतमिन सी हो गई। कॉलेज से मैं स्टॉप तक आते आते इसने अपने दिल में उठने वाले हर सवाल का जवाब इससे पूछ लिया था। इसका नाम सनी था। इसकी सारी फैमिली मुल्क से बाहर थी। वो यहाँ पर अपना बिजनेस चला रहा था, जिसकी वजह से इसे पाकिस्तान में ही रहना पड़ता था। फिर इसने ज़ोबिया को पार्क में देखा और देखता ही रह गया। इतना ही नहीं, सनी ने बताया कि वो ज़ोबिया से बेहद प्यार करता है। ज़ोबिया खुशी से फूले नहीं समा रही थी। सनी ने इसे ये सब अभी राज रखने को कहा। जब तक वो दोनों एक दूसरे को समझ नहीं लेते, अब वो अक्सर मिलने लगे थे। ज़ोबिया अपने कॉलेज से बंक मारती और दोनों अक्सर किसी न किसी वीरान जगह पर बैठे हाले दिल बयान करते रहते। मगर ज़ोबिया ने बहुत बार महसूस किया, सनी हमेशा इससे एक मोहतात फासला रखता है। अभी तक सनी ने एक बार भी इसे छूने की कोशिश नहीं की। सनी के हाथ बहुत ही खूबसूरत थे। ज़ोबिया का बहुत दिल करता था कि वो सनी के हाथों को अपने हाथ में ले, मगर लड़की होने की वजह से हर बार इसकी शर्म आड़े आती थी। आज भी बातें करते करते अचानक ज़ोबिया ने सनी के हाथ को छू लिया। हाथ लगते ही वो तड़प कर ऐसे पीछे हटा जैसे किसी अंगारे को छू लिया हो। इसकी आंखों में बिजलियां सी चमकने लगीं, साथ बादल गड़गड़ाने लगे। ताहिरा बेगम कुछ दिन तो बहुत परेशान और उलझी सी रही पोती को लेकर, लेकिन जब काफ़ी दिन गुजरने के बाद भी सब कुछ नॉर्मल रहा तो रफ्ता रफ्ता बेफिक्र सी हो गई। इनको लगता था अब सब ठीक है।
مگر ہونی کو کون ٹال سکتا ہے؟ ان کو کیا پتا تھا اب سکون اور خاموشی کے پیچھے ایک نہ رکنے والا طوفان چھپا ہوا ہے۔ کیا ہوا سنی؟ وہ پریشان سی ہو کر ایک بار پھر آگے بڑھی۔ دور رہو مجھ سے، وہ سخت لہجے میں اور درشت لہجے میں بولا۔ قریب نہیں آؤ میرے۔ اس کی آنکھوں سے غصے اور شعلے لپک رہے تھے۔ وہ سہم کر پیچھے ہٹ گیا۔ وہ اپنے ہاتھ کو مسلسل سے ہلا رہا تھا۔ اس نے ایک بار بھی زوبیا کے بجھے ہوئے چہرے، پیلی پڑتی رنگت اور آنسوؤں سے لبالب بھری آنکھوں کو دیکھنے کی زحمت نہیں کی تھی۔ زوبیا نے خاموشی سے اپنا بیگ اٹھایا اور واپس آ گئی۔ سنی نے اس کی انسلٹ کی تھی۔ آج تک کسی نے اس سے ایسے روکھے لہجے میں بات نہیں کی تھی۔ بار بار اس کی آنکھیں بھیگنے لگی تھیں۔ وہ جو گھر بھر کی آنکھوں کا تارا تھی، جس سے چپ ہونے سے پورا گھر چپ ہو جاتا تھا، اسے کس طرح جھاڑ پلا دی تھی سنی نے۔ اگر اسے میرا چھونا اتنا برا لگتا ہے تو کیوں کی محبت مجھ سے؟ دعوے میں آج کے بعد کبھی نہیں ملوں گی اس سے، جو بھی ہو۔ مجھے اپنی عزت مجروح نہیں کروانی۔ میں عام لڑکی نہیں ہوں، زوبیا ہوں، وہ زوبیا جس کے باپ کی سینکڑوں مربع میل پر حکومت ہے۔ اس نے پکا ارادہ کر لیا تھا۔ گھر آ کر وہ بنا کچھ کھائے پیے لیٹ گئی تھی۔ تھوڑا سو کر اٹھی، نماز پڑھی، پھر شاور لے کر فریدہ کے کمرے میں چلی آئی۔ فریدہ جائے نماز طے لگا رہی۔ وہ ابھی نماز سے فارغ ہوئی ہی تھی۔ بیٹی کو دیکھ کر فوراً سورہ کوثر پڑھ کر پھونک ماری۔ زوبیا کو فرض سی محسوس ہوئی۔ امی جان! اس نے کمرے سے باہر جاتی فریدہ کا پلو پکڑا۔ کیا ہوا میری جان؟ وہ وہیں سے پلٹ آئی۔ امی جان پھر سے پھونک مارو نا، بہت سکون ملا ہے، جیسے کوئی بھاری بوجھ اتر گیا ہو کندھوں پر سے۔ فریدہ نے اس کے اداس اور ستے ہوئے چہرے کو دیکھا تو پریشان ہو کر بولی، کیا ہوا؟ تم ٹھیک تو ہو؟ امی دونوں ماں بیٹی پلنگ پر بیٹھ گئیں۔ فریدہ اس کا سر اپنی گود میں رکھا اور پھر سے سورہ کوثر پڑھ کر زوبیا کو دم کرنے لگی۔ کیا ہوا بتاؤ تو صحیح۔ امی جان آج تھک گئی بہت، ویسے بھی آپ کی بیٹی پیاری ہی اتنی ہے، نظر بھی تو لگ سکتی ہے۔ ضروری تو نہیں کوئی پریشانی ہی ہو۔ وہ فرضی کالر اکڑا کر بولی، چل ہٹ نکمی، کھانا لاتی ہوں تیرے لیے۔ جی امی۔ فریدہ کے جانے کے بعد وہ دوبارہ سنی کے رویے کے بارے میں سوچنے لگی۔ وہ کافی دن سے کالج نہیں گئی تھی۔ زوبیا کو لگتا تھا وہ سنی کا سامنا نہیں کر پائے گی۔ کافی دیر سے وہ کتاب پڑھنے کی کوشش کر رہی تھی مگر فوکس نہیں کر پا رہی تھی۔ تنگ آ کر اس نے چھت پر جانے کا فیصلہ کیا۔ وہ کافی دن سے چھت پر نہیں آئی تھی۔ اسے یہ دیکھ کر دکھ ہوا، اس کے اتنی محنت سے لگائے پودے مرجھا سے گئے ہیں۔ کسی نے اس کے علاوہ پانی نہیں دیا، شاید اس کے علاوہ کوئی چھت پر بھی نہیں آتا تھا۔ وہ باری سب پودوں کا معائنہ کرنے لگی۔ پودے مرجھا کر زمین کی طرف جھک گئے تھے۔ سب پودوں کو دیکھ کر وہ اپنے من پسند گلاب کی طرف متوجہ ہوئی۔ اسے حیرانی ہوئی، سب کے سب پودے مرجھا چکے، کچھ بالکل سوکھ چکے تھے، ٹہنیاں اور پتے تک جھڑ چکے تھے ان کے، مگر واحد گلاب کا پودا تھا جو اسی طرح سرز و سبز و شاداب تھا۔ زوبیا کو دیکھتے ہی ایک بار پھر خوشی سے جھومنے لگا۔ زوبیا نے ملازمہ کو آواز لگائی اور سب گرے ہوئے پتے صاف کرنے کو کہا۔ خود پانی کا پائپ پکڑا اور پودوں کو پانی دینے لگی۔ اس نے چھت صاف کروائی اور اپنی من پسند چیئر پر بیٹھ گئی۔ آج 2 دن بعد وہ نظر آئی تھی۔ اس کا سوگوار سا چہرہ اسے اور بھی پیارا لگ رہا تھا۔ اس کے چہرے سے صاف پتہ لگ رہا تھا کہ وہ کسی قرب سے گزر رہی ہے۔ سفید سوٹ اور سفید ہی بڑے سے دوپٹے میں وہ کئی جنت کی حور لگ رہی تھی۔ وہ باوضو لگ رہی تھی، شاید نماز پڑھ کر چھت سے ویسے جائے نماز سے اٹھ کر آ گئی تھی۔ وہ اسی کو دیکھ رہا تھا مسلسل۔ اس کی بند آنکھوں سے 2 ننھے سے موتی نکلے اور اس کے گالوں پر پھسلتے چلے گئے۔ کیا ہو گیا تھا مجھے اس دن؟ اس نے اپنے آپ کو کوسا۔ میں یہ بات اسے پیار سے بھی تو سمجھا سکتا تھا۔ ٹیبل گرنے اور گملے کے ٹوٹنے کی آواز سے وہ اپنے حواس میں لوٹ آئی۔ گملہ ٹوٹ کر کئی حصوں میں تقسیم ہو چکا تھا۔ گملے میں موجود پودا اور مٹی زمین پر پڑی تھی۔
वो स्क्रबर से मिट्टी इकट्ठी करने लगी तो अचानक उठी प्लास्टिक की टेबल को कोने पर खून का धब्बा था। वो खौफसदा से हो गई, यहाँ तो मेरे अलावा कोई नहीं, फिर खून कहाँ से आया? इसने अपने दोनों हाथ चेक कर लिए थे मगर कहीं से कोई जख्म तो दूर हल्की सी खराश तक न थी। ये खून कहाँ से आया आखिर? वो सहमी सी नज़रों से चारों तरफ देख रही, शायद इस खून का कोई सुराग मिले। वो उलझी सी मिट्टी वहीं छोड़कर नीचे आ गई। वो काफ़ी दिन बाद कॉलेज आई थी। पूरा रास्ता इससे सनी की याद आती रही। वो जहाँ जहाँ खड़ा मिलता था, नज़रें भटक कर बार बार इस तरफ जा रही थी मगर वो दुश्मन जान कहीं नज़र नहीं आ रहा था। मायूस होकर इसने गाड़ी की पुश्त से टेक लगाकर आंखें बंद कर लीं। हाँ, वो मुझसे प्यार नहीं करता, वो मुंह में बड़बड़ाने लगी। वो एक खूबसूरत वहम था या सिर्फ ख्याल? वो कॉलेज की कैंटीन में चुपचाप बैठी थी, अकीला, और बाकी फ्रेंड्स खा पी कर जा चुकी थी मगर ज़ोबिया वहीं बैठी रही। अचानक ही ज़ोबिया के सामने वाली कुर्सी पर वो आ बैठा। इसका दिल दहक से रह गया। बेबसी और गुस्से की शिद्दत से ज़ोबिया की आंखों में आंसू आ गए। वो खड़ी हो गई थी। इससे पहले कि वो वहाँ से चली जाती, इसने बार-रोब आवाज़ में इसे बैठने का हुक्म दिया। वो ना चाहते हुए भी इसके हर हुक्म की तामील कर रही थी। सुनो, मैं जानता हूँ तुम मुझसे नाराज़ हो। वो खामोशी से बैठी होंठ काटती जा रही थी। इसकी आंखें नमकीन पानी से बार बार भरी जा रही थीं, जैसे वो थोड़ी थोड़ी देर बाद बेदर्दी से हाथ की पुश्त से साफ कर रही थी। वो इसे मना रहा था, शर्मिंदगी का इजहार कर रहा था, अपनी वफा का यकीन दिला रहा था। मैं जानता हूँ तुम बहुत नाराज़ हो मुझसे, मगर हर बात के पीछे कोई ना कोई वजह होती है। तुम एक लड़की हो, खुद सोचो, क्या तुम्हारा ज़मीर मानता है मैं तुम्हें बिना निकाह के छूऊं? मैं तुम्हें तब तक नहीं छू सकता जब तक तुम खुद को मेरे नाम से मंसूब नहीं करती। बोलो करोगी खुद को मेरे नाम से मंसूब? वो आंखों में आंखें डाले बेयकीनी की कैफियत से इसे देख रहा था। वो जो पूरे एक हफ्ते से नाराज़ बैठी थी, एक लम्हे में ही सारे गिले शिकवे नाराज़गी भूलकर हाँ में सर हिलाने लगी। वो दिलकशी से मुस्कुराया। खाली कहने से कुछ नहीं होगा, साबित भी करना होगा। वो इसे आजमा रहा था, इसे काबू कर रहा था, मीठे लफ्ज़ों से वार कर रहा था। वो सदा की अहमक लड़की हर बात पर हाँ करती जा रही थी। इसे तो बस सनी चाहिए था जो इसकी मोहब्बत में थी। तो ठीक है, फिर वो फाइनल बात की तरफ आया। तुम मेरी अमानत हो और सिर्फ मेरी हो। इस बात को साबित करने के लिए तुम्हें ये नेकलेस और चेन अपने गले से उतार कर ये मेरा दिया हुआ तोहफा पहनना होगा। मैं अंगूठी पहनाना चाहता था मगर फिर सब पूछते नेकलेस तो छुपा रहेगा। इसने एक ब्लैक डिबिया इसकी तरफ सरकाई। ज़ोबिया ने बेसब्री से वो डिबिया खोली तो दंग रह गई। डिबिया में एक मकरूह शक्ल का जुम्बी बना हुआ था, जिसकी आंखों की जगह दो खूबसूरत से ब्लैक नगीने जड़े थे जो रंग भी बदलते थे। इसे खौफ सा महसूस हुआ मगर सनी की नाराज़गी के डर से चुप रही। इसे पहनने की एक शर्त थी। ज़ोबिया ने हैरत से पूछा, इसे पहनने के लिए जो पहले से गले में पहना हुआ है वो उतारना होगा। वो परेशान सी हो गई। दादो ने नेकलेस पहनाते हुए ख़ास तौर पर कहा था, इसे अपने आप से जुदा ना करना कभी। नेकलेस उतारते हुए इसके हाथ कांपे ज़रूर थे मगर सनी की मोहब्बत में रुके नहीं थे। नेकलेस उतरते ही जैसे तेज़ हवा चलने लगी थी। ज़ोबिया की टेबल पर पड़े बर्तन एकदम बज उठे मगर ये बस एक लम्हे के लिए हुआ था, फिर सब कुछ नॉर्मल हो गया। सनी ने आज ज़ोबिया के सब गिले शिकवे दूर कर दिए। इसने आज ज़ोबिया के न सिर्फ हाथ चूमे थे, वो नेकलेस भी खुद इसके गले में पहनाया था। आज इसने रात इससे मिलने का वादा भी किया था। फिर वो चला गया। इसके जाने के इसे ख्याल आया था, वो यहाँ कैसे आ सकता था? वो तो यहाँ नहीं पढ़ता, और अगर पढ़ता भी था तो इसे कैसे पता चला कि मैं यहाँ बैठी हूँ? ज़ोबिया अपनी ही धुन में थी। इसे इस बात का पता तक नहीं था कि आसपास के लोग इसकी तरफ मुतवज्जा हैं।
اور اسے کب سے خود سے باتیں کرتے ہوئے دیکھ کر اس کی ذہنی حالت پر شک کر رہے ہیں۔ شام کا کھانا کھاتے ہی وہ کمرے میں بند ہو گئی تھی۔ اس نے سب کو پڑھنے کا کہا اور کہا کوئی اسے ڈسٹرب نہ کرے۔ کمرہ لاک کرتے ہی اس نے اپنے لیے ایک بہت ہی مہنگا اور خوبصورت سا جوڑا پسند کیا اور شاور لینے چلی گئی۔ آج سنی نے 12 بجے کے بعد ملنے کا وعدہ کیا تھا۔ اس نے کہا تھا کہ وہ اس کے کمرے میں ہی آئے گا۔ وہ سبز جوڑے میں ہم رنگ چوڑیوں اور جھمکے پہن کر بال بنانے لگی۔ ہلکا سا سٹائل بنا کر اس نے بال کھلے چھوڑ دیے تھے۔ بال سلیو میں اس کے گوڑے بازو، ہاف سلیو میں اس کے گورے بازو اور بھی گورے لگ رہے تھے۔ وہ پنک لپسٹک لگا کر اپنا بھرپور جائزہ لے رہی تھی۔ کہیں کوئی کمی تو نہیں رہ گئی۔ آئینہ بھی اس کے حسن کی گواہی دے رہا تھا۔ وہ بار بار گھڑی کو دیکھتی، گھڑی جیسے رک سی گئی تھی۔ 11 سے آگے جانے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ پتہ نہیں کتنے پہر گزر چکے تھے۔ وہ اپنے ہی خیالوں کی وادی میں گم تھی جب ہلکی سی چور دستک کی آواز آئی۔ وہ دستک کی آواز سے دروازے تک آئی۔ دروازہ کھولا تو کوئی بھی نہیں تھا۔ وہ مایوسی سے واپس لوٹ آئی۔ دروازہ بند کر کے پیچھے مڑی تو وہ سینے پر ہاتھ باندھے پیچھے ہی کھڑا تھا۔ خوشی اور حیرت سے جھوم اٹھی تھی وہ۔ نظر لگ جانے ہی حد تک خوبصورت لگ رہا تھا۔ وہ نیوی بلو شرٹ، میچنگ ٹائی اور گرے پینٹ میں وہ کوئی آسمان سے اترا ہوا دیوتا لگ رہا تھا۔ بنا پلک جھپکے وہ اسے دیکھ رہی تھی۔ پتہ نہیں کتنے لمحے ایسے ہی گزر تھے جب اس کی آنکھوں کے سامنے چٹکی بجائی۔ سیرت 2 ماہ پیٹ سے تھی۔ بھوک کے مارے جان نکل رہی تھی اس کی۔ وہ چارپائی پر لیٹی سونے کی ناکام کوشش کر رہی تھی، مگر بھوک نے اس کا جینا حرام کیا ہوا تھا۔ بھوک سے بے چین ہو کر وہ اٹھ بیٹھ گئی اور اپنے چھوٹے سے کچے کچن نما کمرے میں آ گئی۔ ایک گلاس پانی کا پیا اور پورا کچن چھان مارا، شاید کچھ کھانے کو ملے۔ لہسن پیاز کی ٹوکری تک خالی ہو کر منہ چڑھا رہی تھی۔ اس نے اپنے خشک ہونٹوں پر زبان پھیری اور ایک بار اور قسمت آزمائی کی کوششیں کی۔ اب کی بار اس نے نمک، مرچ اور دالوں کے ڈبے کنگال مارے۔ وہ باری باری ہر ڈبے کو ہلا کر دیکھتی اور مایوس ہو کر رکھ دیتی۔ ایک آخری ڈبہ ہلایا تو کچھ کھنکنے کی آواز آئی۔ سیرت نے بے صبری سے ڈبہ کھولا تو مٹھی بھر مسور کی دال موجود تھی۔ اس نے شکر ادا کیا اور دیگچی میں نمک اور دال ڈال کر 2 گلاس پانی کے ڈالے اور پکنے کو رکھ دی۔ اب اس نے آٹے کی بالٹی میں دیکھا، مگر وہاں بھی مٹھی بھر آٹے کے علاوہ اسے کچھ نہ ملا۔ اس نے ساری چنگیریں، رومال چیک کر لیے تو 3 دن پہلے کی بچی ہوئی روٹی کے چند ٹکڑے ملے۔ اس نے وہ ٹکڑے چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں کی شکل میں توڑ کر اسے پکتی ہوئی دال میں ڈال دیے، پھر تھوڑی لال مرچ ڈال کر خود وضو کیا اور نماز کے لیے کھڑی ہو گئی۔ سیرت اور سبحان کی شادی 3 سال پہلے ہوئی تھی۔ وہ دونوں کزن تھے۔ سبحان ایک مدرسے سے دینی تعلیم حاصل کی تھی، قرآن کا حافظ، عالم دین، تفسیر کا ماہر تھا۔ اس کی زندگی کا مقصد صرف اور صرف دین کی خدمت تھی۔ اس کے پیر و مرشد بہت کامل تھے اور ان کے پیر نے ہی سبحان کو حکم دیا تھا کہ وہ اس اجاڑ بیابان میں دین کی خدمت کے لیے آیا تھا۔ یہ ایک بہت پسماندہ علاقہ تھا جہاں ابھی تک لائٹ تک نہیں آئی تھی۔ سبحان نے سیرت کو اپنی امی اور ابو کے ساتھ رہنے کو کہا، کیونکہ سیرت پڑھی لکھی اور جدید سہولیات کی عادی تھی۔ وہ اسے کسی مشکل میں نہیں ڈالنا چاہتا تھا، مگر سیرت نے اس کے ساتھ اور مشکلوں والی زندگی کو ترجیح دی۔ کچھ دن کی مشکل کے بعد سیرت نے خود کو اس ماحول کے مطابق ڈھال لیا تھا۔ اسے 6 ماہ سے زیادہ ہو گیا تھا اس جنگل نما گاؤں میں۔ سبحان گاؤں کی چھوٹی سی مسجد میں امامت کرواتا تھا۔ فجر کی نماز کے بعد بچوں کو قرآن کی تعلیم دینا اس کا روز کا معمول تھا۔ لوگ رفتہ رفتہ سبحان سے دم کروانے آنے لگے۔ بھوت پریت اور سائے کے لیے بھی آہستہ آہستہ لوگوں کا بھروسہ اور یقین سبحان پر پکا ہونے لگا۔ سبحان نرم لہجے سے لوگوں کے دلوں کو موہ کر لیتا تھا۔ وہ ساتھ ساتھ لوگوں کو دینی تعلیم اور اسلام کے ہر پہلو سے بھی روشناس کرانے کا بھی کام کر رہا تھا۔ اب نماز کے لیے تعداد بڑھنے لگی تھی۔ جہاں کوئی چند ایک نمازی آتے تھے، اب 5، 10، 20 اور 20 کے بجائے 50 تک آ جاتے تھے۔
سب سبحان کی بہت عزت کرنے لگے تھے۔ لوگ اپنی بچیاں اب بے دھڑک مولوی صاحب کے گھر بھیجنے لگے۔ لڑکیاں یہاں سیرت سے قرآن بھی پڑھتی تھیں، سلائی کڑھائی کا ہنر بھی سیکھتی تھیں۔ دن اچھے گزرنے لگے تھے۔ پھر ایک دن سبحان کو اپنے پیر و مرشد کا بلاوا آیا اور وہ سیرت سے اجازت لے کر روانہ ہو گیا۔ سیرت ماں بننے والی تھی، وہ جانتا تھا اسے سیرت کا بہت خیال تھا، مگر پیر و مرشد کا حکم وہ ٹال نہیں سکتا تھا۔ جب وہ آخری بار سیرت سے ملنے آیا تو اس نے سیرت کو گلے لگا کر آپ دیدہ انداز میں کہا، سیرت مجھے معاف کرنا، اس حالت میں تجھے اکیلا اور انجان لوگوں کے بیچ چھوڑ کر جا رہا ہوں، مگر تو فکر نہ کرنا، میں تجھے اللہ کے سپرد کیا اور اللہ سے بڑھ کر کوئی محافظ نہیں ہے۔ سیرت نے سبحان کی حوصلہ افزائی کی، سرتاج میں آپ کو کسی بھی شکایت کا موقع نہیں دوں گی اور ہر حال میں اللہ کا شکر بجا لاؤں گی، آپ بے فکر رہیے۔ دونوں ایک دوسرے سے ڈھیروں وعدے کیے اور الگ ہو گئے، مگر وہ نہیں جانتے تھے یہ جدائی بہت لمبی ہونے والی ہے۔ ناظرین، یہ تھی کہانی عاشق جن کا دوسرا حصہ۔ اس کہانی کا تیسرا حصہ ہم اگلی سٹوری میں پیش کریں گے۔ تو ناظرین، یہ تھا آج کا واقعہ۔ دوستو، واقعہ پسند آیا ہو تو کمنٹس کر کے لازمی بتائیے گا۔ اللہ آپ کے تمام گھر والوں کو ہمیشہ خوش و خرم رکھے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل رائل ناولز کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ اگر کسی کے ساتھ کوئی واقعہ پیش آیا ہو تو نیچے دیے گئے ڈسکرپشن میں ہمارا ای میل ہے، وہ اپنا واقعہ وائس نوٹ میں ہمیں میل کریں، ہم اس کا واقعہ اگلے دن اپنی ویڈیو میں نشر کریں گے۔ شکریہ۔